अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू जाज़िब ज़िंदगी। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। फ्रेंड्स, जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और मेरे प्रीवियस सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, बहुत से लोग बहुत सी तरह के सवाल आकर करते हैं हमसे कमेंट्स में, इंस्टाग्राम पे, और 2-3 चीज़ें जो है वो मुझे 2-3 दिन से लोग पूछ रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना आज की वीडियो में वो चीज़ें क्लियर करूँ। मैं कोशिश करूँगी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आप लोगों का ज़्यादा वक्त ना लूँ, लेकिन आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि वीडियो कंप्लीट वॉच करें। फ्रेंड्स, बहुत से लोग ये चीज़ कह रहे हैं कि आप लोग सितारा के लिए बात कर रहे हैं और सितारा के ऊपर इतने सारे इश्यूज़ उठे, इतनी सारी बातें हुई, तो सितारा खुद क्यों नहीं जवाब देती? आप लोगों ने नोटिस किया होगा प्रीवियस कुछ वीडियो पहले जो है, कुछ दिन पहले जो है, सलमा यासीन के चैनल पर उनकी मदर ने भी ये बात कही थी सितारा से कि मैं सितारा को कहती हूँ कि आप खुद लोगों को बताओ। लेकिन फ्रेंड्स, सितारा जो है वो इस मामले में इसलिए बात नहीं करती। वो कहती हैं कि ये सवालात इतने महीने से दिन ब दिन घंटों के हिसाब से बढ़ते चले जा रहे हैं। अगर मैं इनमें जवाब देने बैठूँगी तो लोगों का मुँह कभी बंद नहीं होगा, सवाल से सवाल उठेंगे और सवाल जुड़ेंगे और मेरे लिए ये सवालात बढ़ते चले जाएँगे। उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहती हूँ कि वो बिल्कुल ठीक हैं अपनी जगह पर। अगर उनकी जगह आप या मैं भी होते तो हम एक दिन इन चीज़ों से तंग आ जाते। तो वो उन्हें लग रहा है कि खामोशी में बेहतरी है, तो अच्छी बात है। रही बात उसकी वजह से, सितारा की वजह से कौसर की मदर और कौसर के होने वाले बच्चे को पड़ने वाली गालियों के ऊपर जो लोग मुझसे सवालात कर रहे हैं, तो उनको मैं यहाँ जवाब दूँगी कि कोई एक शख्स मुझे ये प्रूफ़ लाकर दे दे, तो मैं चैनल छोड़ दूँगी। जो मुझे ये लाकर कह दे कि सितारा ने हमसे कहा कि आप कौसर की माँ को गालियाँ दें या कौसर के होने वाले बच्चे को गालियाँ दें। मैं कम से कम सितारा के हक़ में बात करना छोड़ दूँगी। क्योंकि फ्रेंड्स, जहाँ लोग कमेंट्स में या अपनी वीडियोज़ में कहीं पर भी कौसर की मदर को बुरा भला कह रहे हैं या कौसर के होने वाले बच्चे को बुरा भला कह रहे हैं, तो वो अपनी असलियत दिखा रहे हैं, न कि वो सितारा के कहने पे कर रहे हैं। जितने मुँह उतनी बातें। फ्रेंड्स, आपको पता है कि सितारा के तकरीबन 8 लाख के करीब जो है वो सब्सक्राइबर्स हैं, मिलियंस में उसके व्यूज़ हैं। उस हिसाब से जितने लोग उतनी बातें। हर बंदे का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, हर इंसान अपने दिमाग से सोचता है, हर इंसान हर चीज़ को अपने एंगल से देखता है। हम किसी के ऊपर पाबंदी नहीं लगा सकते, लेकिन हम इतना ज़रूर कह सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ मैं ये बात ज़रूर कहूँगी कि जो बच्चा अभी इस दुनिया में नहीं आया, उसका कोई कसूर नहीं, और अगर दुनिया में आ भी जाए तो उसका कोई कसूर नहीं। मैं यहाँ उन लोगों से पूछूँगी जो इन सारी चीज़ों को बढ़ावा दे रहे हैं, या उन लोगों से पूछूँगी जो कम से कम सेंसिबल हैं इस बात में। आप लोग मुझे इतना बताइएगा कि दुनिया में वो बच्चे भी पैदा होते हैं फ्रेंड्स जो हकीकत पे मबनी है। अब मेरी इस बात को खींचना और इस पे बहतान लगाना, गंदे लोग अपनी असलियत दिखाएँगे, लेकिन सेंसिबल लोग और समझदार लोग मौके की नज़ाकत को समझते हुए मेरी बात को समझने की कोशिश करेंगे। मैं यहाँ ये पॉइंट रखती हूँ कि वो बच्चे भी दुनिया में पैदा होते हैं जो जायज़ नहीं होते, जिन्हें के नाजायज़ औलाद भी कहा जाता है, जो किसी निकाह या किसी जो है वो लीगल रिलेशनशिप के अलावा ही पैदा हो जाते हैं, दुनिया में आ जाते हैं। तो आप मुझे बताइएगा कि उसके कसूरवार वो माँ-बाप होंगे जिनकी वजह से वो बच्चा दुनिया में आया, या वो बच्चा होगा? प्लीज़ इस बात को अपने ज़हन में रखिए कि जैसे हम कहते हैं कि एक बच्चे का ये कसूर नहीं है कि वो जायज़ पैदा हुआ या नाजायज़ पैदा हुआ, उसी तरह से जो है कौसर के बच्चे का ये कसूर नहीं है कि कौसर जो है वो साजिद की सेकंड वाइफ़ है, या वो उस बच्चे का ये कसूर नहीं है कि साजिद ने उसकी माँ से शादी की, या उसकी माँ जो है वो सौतेली माँ साबित हुई मुस्तफ़ा के लिए, तैयबा के लिए, आयू के लिए, या उसकी माँ सौतन साबित हुई सितारा के लिए। ये उस बच्चे को नहीं पता, और अगर पता चल भी जाए वो इसका कोई कसूरवार नहीं होगा। आप लोग इस बारे में क्या कहते हैं मुझे ये और बहुत से लोग यहाँ सवाल उठा रहे हैं कि जो है वो यहाँ पर लोग आकर कमेंट्स में और दूसरे तीसरे तरीके से कौसर के बच्चे को गालियाँ दे रहे हैं, कौसर की माँ को गालियाँ दे रहे हैं। तो यहाँ मैं ये बता दूँ कि हर बंदा
ہر انسان اپنی اصلیت، اپنی تربیت، اپنی اوقات دکھاتا ہے، اپنا جو مینٹل لیول ہے وہ دکھاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے میں نہیں کہوں گی کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے، لیکن آپ لوگوں کو خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ آپ لوگوں نے یا کسی نے بھی ستارہ کے منہ سے ایسی کوئی بات کبھی نہیں سنی، ٹھیک؟ اور فرینڈز ایک اور بات بھی اٹھائی جا رہی ہے کہ کوثر کی ماں زیادہ دکھی ہے یا ستارہ کی ماں زیادہ دکھی ہے۔ دیکھیں، ہر انسان اپنے طور، اپنے تئیں، اپنے طریقے کی زندگی گزارتا ہے، ہر انسان کا نصیب مقدر علیحدہ لکھا ہوا ہوتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ کس کی ماں زیادہ دکھی اور کس کی ماں کم دکھی ہے۔ ہمیں نہیں پتا کہ کوثر کی ماں نے اپنی لائف میں کیا اسٹرگل کی ہوگی، لائف کو کیسے سروائیو کیا ہوگا، یا ستارہ کی ماں نے کیسے کیسے اپنی لائف کو سروائیو کیا ہوگا۔ ہم ان کا بیک گراؤنڈ، ان کا پاسٹ نہیں جانتے، نہ ہمیں جاننے کا شوق ہے، نہ ہم جاننا چاہیں گے، ٹھیک ہے؟ اور جو ہمیں دکھایا گیا ہیٹرز کی طرف سے، ہم اس پہ بھی بلیو نہیں کرتے۔ لیکن اگر بات کی جائے ساجد کی شادیوں کے معاملے میں، تو وہاں اگر انصاف سے بات کی جائے، انصاف کی بات کر رہی ہوں، یہاں ستارہ کی سائڈ یا کوثر کی سائڈ لیتے ہوئے میں بات نہیں کروں گی، یہاں میں صرف ایک نیوٹرل پرسن ہو کر بات کروں گی کہ ستارہ کی ماں کو ساجد کی دوسری شادی سے جو دکھ ملا، وہ کوثر کی ماں کے دکھ سے اس لیے بڑا ہے کہ یہ سڈنلی ہوا اور ان کو اس کے بارے میں پہلے سے نہیں جو ہے وہ مینٹلی تیار کیا گیا تھا کہ یہ کچھ ہم نے آگے کرنا ہے۔ اگر انہوں نے پہلے ہی ستارہ کی شادی کے وقت بتا دیا ہوتا کہ ساجد دوسری شادی بھی کرے گا، کوثر اس کی منگیتر ہے جو اس کے انتظار میں بیٹھی ہے، تو شاید ان کو پہلے پتا ہوتا، پھر ہم یہ بات کہتے کہ ہاں بھائی جو ہے وہ کوثر کی ماں ستارہ کی ماں جو ہے وہ دکھی نہیں ہے۔ تو کوثر کی ماں کا یہ سین تھا کہ کوثر نے اپنی ماں کو دکھ دیا، وہ 13 سال کیوں کسی کے انتظار میں بیٹھی رہی، اپنے ماں باپ کے سینے میں تکلیف کرتی رہی، کیونکہ اولاد کا دکھ ماں باپ کے دل میں محسوس ہوتا ہے۔ تو کوثر کی اپنی غلطی یہاں ہے، وہ کیوں ایک ایسے مرد کے انتظار میں 13 سال بیٹھی جو کہ اسے چھوڑ چکا تھا، جو کہ شادی کر کے اپنی لائف میں آگے بڑھ چکا تھا۔ یہاں غلطی ساجد کی تھی، ٹھیک ہے؟ تو اس کا بھگتاوا جو ہے وہ کوثر کے ماں باپ نے بھی کہیں نہ کہیں بھگتا، یہ غلطی کوثر کی تھی، ٹھیک ہے؟ کوثر کو اگر تھوڑا سا بھی احساس ہوتا، تھوڑی سی بھی میچیورٹی ہوتی، تو اسے اتنا سوچنا چاہیے تھا کہ جو شخص مجھے چھوڑ کر اپنی لائف میں آگے بڑھ گیا، اس نے ایک نہیں، دو نہیں، تین بچے پیدا کروا لیے، اب مجھے اس کے ساتھ اپنی زندگی ضائع نہیں کرنی چاہیے۔ تو کوثر کو بہت پہلے شادی کر لینی چاہیے تھی۔ اور فرینڈز، یہ ساری بات یہاں آئی تھنک کلیئر ہو گئی کہ کوثر کے بچے کے لیے یا کوثر کے پیرنٹس کے لیے اگر کوئی بھی شخص کسی قسم کے الفاظ استعمال کرتا ہے تو وہ اس کا خود ذمہ دار ہے، اس کی ذمہ دار ستارہ نہیں ہے۔ تو پلیز کمنٹس میں آ کر ایسی بات کہنا کہ آپ ستارہ کی سائڈ لے رہی ہیں اور ستارہ جو ہے وہ گالیاں پڑوا رہی ہے، نہیں۔ اگر آپ کا بھی یوٹیوب چینل ہوگا اور آپ کی فیور میں آ کر کوئی کسی اور کو برا بھلا کہے گا تو اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ ستارہ بارہا یہ بتا چکی کہ اب وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ٹھیک ہے، اب ان کے گھر کے معاملات ٹھیک ہیں۔ تو ہم لوگوں کو بھی کسی کے اوپر پرسنل اٹیک نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اس کے ولاگز کو ایز اے ولاگ ہی لینا چاہیے۔ لیکن یہاں پر بہت سے لوگوں نے مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ کر دی ہیں فرینڈز، تو آہستہ آہستہ آپ لوگ خود بھی اپنے دماغ سے کام لیں اور اس چیز کو سوچیں کہ کہیں ہم کسی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگ کر کوئی غلطی تو نہیں کر رہے۔ اور ہاں فرینڈز، اچھا ہوا مجھے یاد آ گیا، میں نے آج آپ کو ایک چینل کا لنک دینا تھا، ڈیلیشیس اینڈ بیوٹیشیس کے نام سے چینل ہے، ہماری ایک پیاری سی بہن ہے ان کا، اور مجھے تو پرسنلی وہ چینل بہت اچھا لگا۔ کافی دن سے میں نے آپ سے بات کرنی تھی اس چینل کے لیے، لیکن بس میں دھیان میں نہیں ہوتا تھا میرے، میں بھول جاتی تھی کام میں اتنا بزی، لیکن اچھا ہوا آج مجھے یاد آ گیا۔ تو فرینڈز، آپ نے اس چینل کو ضرور وزٹ کرنا ہے۔ مجھے پرسنلی ان کی ٹپس بہت اچھی لگی ہیں، ان کی کوکنگ بہت زبردست ہے، اور یقین کریں میں اکثر ان سے کہتی ہوں کہ آپ کے کھانے دیکھ کر میرے منہ میں پانی آ جاتا ہے، خاص طور پہ وہ زردے کی پلیٹ۔ فرینڈز، ان کے چینل پہ وہ بتائیں گی آپ کو بیوٹی ٹپس ہیں، ہوم ریمیڈیز ہیں، کوکنگ کی شارٹ ویڈیوز ہیں۔ مزے کی چیز یہ ہے کہ ان کی ویڈیوز کافی شارٹ ہیں اور وہ بڑے جو ہے نا سمپل طریقے سے آپ کو بہت ہی مزیدار قسم کے کھانے بنانا سکھاتی ہیں۔ اور میں تو بہت سے ہیٹرز کو بھی کہوں گی کہ پلیز آپ جا کے ضرور دیکھیے گا کہ بہت سی آنٹیاں ایسی ہیں جن کو کوکنگ بالکل نہیں آتی اور وہ اپنی کوکنگ کی ویڈیو دکھاتے ہوئے ریئیکشن بھی دے ڈالتی ہیں۔ تو سب سے کہوں گی دوستو،
ڈیلیشیس اینڈ بیوٹیشیس چینل پہ ضرور جائیے، وزٹ کیجیے اور انہیں سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے. مجھے پرسنلی ان کا چینل بہت اچھا لگا. اور فرینڈز اسی کے ساتھ میں لوں گی اجازت. ہمیشہ کی طرح آخر میں کہوں گی چینل پر جو لوگ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. اور ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں اور عورتوں سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.